بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں اللہ کے برکت نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے اللہ الماََ صلی اللہ محمد وََ محمد ان کا ما صلی تعلیٰ ابراہیمہ و علیہم کا حمید مجید تمام تریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے اگرچہ برائے راست کوئی ادارہ یہ نہیں مانتا کہ وہ عمران خان کی رہائی روک رہا ہے لیکن زمینی حقائق اور مقدمات کی رفتار اور سیاسی ماحول سے اندازہ ہوتا ہے کہ ریاستی ادارے اور حکومت دونوں کسی نہ کسی سزا پر ان کی رہائی میں رکاوٹ کا سبب بنے ہوئے ہیں اگر تم اپنی پوری زندگی کوشش کے باوجود اجالا نہ لا سکو تو کوئی بات نہیں لیکن اندھیروں سے صلح نہ کرنا عدلیہ کا کردار کچھ فیصلے عمران خان کے حق میں آئے ہیں مگر مجموعی عدالتی ماحول بظاہر دباؤ کا شکار نظر آتا ہے عدالتی کاروائیاں اکثر موخر ہو جاتی ہیں یا نئے مقدمات کے باعث پیچیدہ ہو جاتی ہیں جس سے رہائی کی راہ مزید مشکل ہوتی ہے قانونی جنگ اور نیب و پولیس کا استعمال قانونی لحاظ سے عمران خان پر کئی مقدمات قائم ہیں آئی تھنک ون ففٹی سے زائد مقدمات جن میں سے کچھ میں ضمانت مل جاتی ہے لیکن فوراً نئے کیچ اینڈ ریلیز مقدمات سامنے آ جاتے ہیں یہ ایک ایسی صورت حال بن چکی ہے جو سیاسی رہنماؤں کے خلاف ماضی میں بھی استعمال ہوتی رہی ہے لیکن اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ بعض ریاستی یا حکومتی ادارے دانستہ طور پر انہیں قید میں رکھنے کی حکمت عملی اپنائے ہوئے ہیں حکومتی پلیسی نگران حکومت یا منتخب حکومت وقت کے مطابق ایسے بیانات دے چکی تھی جن میں سے یہ تأثر ملتا ہے کہ عمران خان کے خلاف مقدمات کا سامنا کرنا ان کا قانونی فرض ہے اگر وہ رعایت کے مستحق نہیں حکومت حکومتی پلیسی اکثر عدالتی فیصلوں کے بعد بی اپیلیں یا نئی ایف آئی آر کے ذریعے ان کی رہائی میں تاخیر کا باعث بنتی ہے ریاستی اداروں کا کردار ریاستی ادارے خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان کی ریاست میں تاریخی طور پر اثر و رسوخ رہا ہے عمران خان 2022 ٹو میں اقتدار سے ہٹنے کے بعد ان کے تعلقات ان اداروں سے کشیدہ ہو گئے تھے نو مئی کے واقعات کے بعد ان پر ریاستی تنصیبات پر حملے کے الزامات بھی لگائے گئے ہیں جس نے اس خلیج کو مزید گہرا کر دیا ہے ان حالات میں یہ تاثر اور بھی مضبوط ہوا ہے کہ حکومت نہیں چاہتی کہ عمران خان واپسی آئے حکومت عمران خان کا رستہ روکے ہوئے ہے